فرمیش ملک عصمت اللہ جوہیہ سے، ملک محمد نواز برہان سے، ملک عمر دراز برہان فرانس تھا، جڑا سور نہ پکڑے آنکھ دے وچ وہ بشر تدا ٹھگڑیندا ہے، ایک ہو کے لکھ جہاں مل لے وہ ایک بھی ہاتھ گڑیندا ہے، بھاویں لگدا کیس غریب ہوے کول تٹھا گڑیندا ہے، ہوے ججن ہوے ججن لوڑ سے کم آ جاوے وہ ججن بھی کاٹھ گڑیندا ہے۔ شبریہ جناب سید نصرۃ علی شاہ صاحب ایکس ناظم پبلک 500 روپے استاد طالب دی حوصلہ افزائی کر دے، 200 روپے میں انوسر جاوید نو، ملک لیاقت علی برہان صاحب دی طرف جناب 100 روپے انعام، بے حد ممنون ہے جناب آج دی تقریب دے مہمان خصوصی جناب چودھری شبیر حسین گجر صاحب ڈی ایس پی صاحب آدر نورپور تھانہ، ٹپے دی فرمائش خصوصی ملک نواز برہان صاحب، شکریہ ملک محمد بخش برہان صاحب، ملک 200 روپے انعام۔ رات ہنیری ونگا کر کے آیا یاد ہنی، بہت دیاں راتیں رلے نبھائیاں یاد، رات ہنیری رات ہنیری ونگا ونگا چھنکائیاں یاد، بہت دیاں رات رلے نبھائیاں یاد، مہربانی ملک سلطان علی اوارڈ صاحب سید نصرۃ شاہ صاحب ملک عصمت اللہ جوہیہ صاحب، دراز برہان صاحب کی فرمائش، پردیسی ایک باری دیس دے پردیسی ایک باری او دیس دے اوے میرے نال کلام پکار بن، ساری زندگی کیتی خدمت دا کچھ سجن انعام تا کرم، جڑے سنگ دے زلفی ہوندے فرض انجام تا کرم،
ਸੇਜ ਵਿਛਾਈ ਬੈਠਾ ਉਹ ਉੱਤੇ ਛੱਡ ਆਰਾਮ ਤਾਂ ਕਰ
دل تیرے سے بیمار ویسی میں چھپے لیا شکل لکائی نہیں فرمائش ملک محمد نواز برہان مالک اقبال جوڑا صاحب کی فرمائش بڑی گل مہربانی مالک اجاز خان برہان صاحب کی نگرانی چاہیے پروگرام گجن دکھیڑا ہوے تو لت ڈھیر سے عزت نہ ہو عزت نہ ہوے یہ ڈھیر جن دا کیڑا فائدہ ہے سجن سجن دی کاننا ویکھے اس سجن دا کیڑا فائدہ
कदी की करते लगदे अंब नहीं उका पे तक आई संगत दे रुख तू चाहत दे बूर नू झांब नहीं चल ठे अपना सज्जन नू दे सगी दे सगी ओ दुते ढाई गिजर दिखाम नहीं सीने बाल के भां बड़ ਕਾਸ ਕਦੀ ਦੀ ਲੰਬ ਨਹੀਂ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਮਾਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨਵਾਜ਼ ਬੁਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਆ ਜੀ ਮਾਰੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨਵਾਜ਼ ਬੁਰਾਨ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਪਰ ਹਮੇ ਮੁਸ਼ਤਾਕ ਨਵੇ ਸਾ ਕੁਝ ਪਿਆ ਹੋਵੇ ਤੋੜ ਨਿਭੇ ਸੁਮਾਤਾਂ ਯਾਦ ਉਹਦੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਉਹਦੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਰਲੇ ਨਿਭਾਈਆਂ ਯਾਦ ਉਹਦੀਆਂ ਰਾਤਾਂ ਰਲੇ ਛਣਕਾਈਆਂ ਯਾਰ